बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, इलेक्शन 2024 आने को है और मेरी ये कोशिश है कि मैं अवाम को, पाकिस्तान की आम आवाम को आगाही देता रहूं। असल में आगाही बहुत ज़रूरी है। आप ख़ुद भी माशाल्लाह अब बड़े बाशऊर हैं और आगाह हैं। सियासी तौर पर पाकिस्तान की अवाम अब मुकम्मल तौर पर मेरे ख़्याल में मैच्योर है और पाकिस्तान की अवाम ये जान चुकी है कि पाकिस्तान की ये जो सियासी पार्टियां हैं, ये जो सियासी लीडर हैं, इन्होंने अपने आप को बनाया है। ये ख़ुद फ्लरिश इन्होंने किया है, अपने आप को तरक्की दी है और अपने आप को मजबूत किया है, अपने कारोबार को बढ़ाया है और ये मीडिया को और दाएं बाएं और जो एलिमेंट्स होते हैं उनको इस्तेमाल करके, तो ये इनको मैक्सिमम टाइम मिलता है टीवी के ऊपर और ये बड़े बड़े भाषण देते हैं और बड़ा बड़ा कुछ बताते हैं कि जी अवाम के लिए ये किया, अवाम के लिए वो किया, अवाम के लिए ये किया, लेकिन इन्होंने कख नहीं किया। पाकिस्तान की आम आवाम जो है वो उसकी हालत जो है वो बेहतर नहीं हुई, उनकी ज़िंदगियों में आसानी नहीं लाई गई, उनके लिए उनके जो बुनियादी मसाइल हैं उनको हल नहीं किया गया। अगर किसी ने कोई सड़क बनाई है तो वो अपनी जेब से नहीं बनाई, अगर किसी ने कोई पुल बनाया है तो वो अपनी जेब से नहीं बनाया, अगर किसी ने कोई अस्पताल बनाया है तो वो अपनी जेब से नहीं बनाया, बल्कि जो कुछ भी बनाया है उसमें कमीशनें भी खाई हैं और अपने मनपसंद लोगों को ठेके दिए हैं। मैं नाम लेकर किसी को ये नहीं कहूँगा कि उसने ये किया, इसने ये किया, उसने वो किया, क्योंकि ये मेरी नज़र में ज़ाती हमले होते हैं और इस तरह नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं इस बात से पूरी तरह आगाह हूँ और मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इन्होंने पाकिस्तान की आवाम के लिए कुछ नहीं किया। इनका नज़रिया सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि हम इक़्तिदार हासिल करें। और इक़्तिदार ख़वातीनो हज़रात क्यों हासिल करें कि इक़्तिदार में के मज़े बहुत हैं, इक़्तिदार का नशा बहुत है। ये अपने आप को, अपने कारोबार को मजबूत करने के लिए ये कोशिश करते हैं कि इक़्तिदार में आएँ। और हमारा जो सियासी जो एक कल्चर है वो बुनियादी तौर पर ये है कि एक आदमी जो है वो कारोबारी लिहाज से या माली लिहाज से बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है और फिर वो ये कहता है कि चलो जी अब इलेक्शन लड़ते हैं। इलेक्शन क्यों लड़ते हैं ख़वातीनो हज़रात? इलेक्शन लड़ने से जब आप वज़ीर बनते हैं, जब आप MNA MPA बनते हैं तो आपके पास अथॉरिटी आती है और ये उस अथॉरिटी को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, लोगों के लिए ये इस्तेमाल नहीं करते। यही वजह है कि लोगों की हालत उसी तरह की उसी तरह है। सड़कें बनाने से ख़वातीनो हज़रात जो है ये कोई मैं समझता हूँ कि ये कोई क्राइटेरिया नहीं है कि एक पॉलिटिकल पार्टी ने सड़कें बहुत बनाई हैं तो वो समझे बहुत काबिल है। जैसे मैंने अपनी पहले आपके नाम पैगाम में अर्ज़ किया कि सड़कें और पुल अगर बनाना हो तो मलिक रियाज साहब को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दें, वो इतनी सड़कें और इतने पुल बनाएंगे कि मेरे ख़्याल में तारीख़ में कभी इतनी सड़कें और इतने पुल नहीं बने होंगे। लोगों के घरों में क्या मुश्किलात हैं, लोगों के घरों में क्या प्रॉब्लम हैं, लोग रोज़ाना की ज़िंदगी कैसे जीते हैं, लोगों का गुजारा कैसे होता है, लोगों के बच्चों को तालीम जो है उसका क्या हिसाब किताब है। हमारे जो सरकारी स्कूल हैं, आज तक सरकारी स्कूलों की हालत बेहतर नहीं हुई। ये क्यों नहीं हुई ख़वातीनो हज़रात? इसलिए कि हमारी लीडरशिप वो विजनरी नहीं है, वो उनमें जज्बा नहीं है। हमारे मुल्क में ज़्यादातर जो सो कॉल्ड पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं ये ख़ानदानी हैं। एक बंदा आया और फिर उसका बेटा जो है वो लीडर है, उसकी बेटी लीडर है, उसका भतीजा लीडर है, उसका भाई लीडर है, कोई MNA है, कोई MP है, कोई वज़ीर आज़म है, कोई वज़ीर आला है। ख़वातीनो हज़रात ये खिलवाड़ जो है ये मेरे ख़्याल में पाकिस्तान की आम आवाम को एक्सेप्टेबल नहीं है, ये बर्दाश्त नहीं है। पाकिस्तान की आम आवाम जो है उसको अभी जागना चाहिए, उसको सोचना चाहिए, उसको परखना चाहिए। मैं समझता हूँ ख़वातीनो हज़रात, मेरा एक अपना सोच है, मेरा एक अपना तज्ज़िया है और हर आदमी को ये हक़ हासिल है कि वो अपना तज्ज़िया दे। ये लोगों के ऊपर मुनसर है कि वो किस बात को बाय करते हैं, कौन सी बात को वो समझते हैं कि ये सच्ची बात है। जब तक पाकिस्तान की आम आवाम, मेरी बात याद रखिएगा, जब तक आप खुद अपने वोट की हिफाजत नहीं करेंगे, ये नहीं देखेंगे कि आपका वोट किधर है, पोलिंग स्टेशन किधर है,
اپنے گھر سے خود ووٹ دینے آپ نہیں جائیں گے تو اس وقت تک آپ کبھی بھی صحیح نمائندے کا انتخاب نہیں کر سکیں گے۔ یہی لوگ یہ جو الیکشن لڑتے ہیں نا خواتین و حضرات، تو یہ پوری سائنس جو ہے وہ پورا ایک اسٹریٹجی بناتے ہیں کہ کیسے لوگوں کو گھروں سے لانا ہے، کیسے لوگوں کو گاڑیاں بھیجنی ہیں، اور جانوروں کی طرح لوگوں کو گاڑیوں میں لاد کے تو بلا کے تو کھانے شانے کھلانے ہیں اور ووٹ ڈلوانا ہے، اور لوگوں کے یہ جو شناختی کارڈ لے لیتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ کیا جمہوریت ہوئی؟ یہ کیا صحیح معنوں میں عوام کی نمائندگی ہوئی؟ یہ تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ میرے ذاتی خیال میں پاکستان کے عام آدمی کو آگے آنا چاہیے۔ الیکشن لڑنے کا جو پروسیس ہے، جو طریقہ کار ہے، وہ آسان ہونا چاہیے۔ صوبائی اسمبلی کے حلقے چھوٹے ہونے چاہیے، قومی اسمبلی کے حلقے بھی چھوٹے ہونے چاہیے، ڈور ٹو ڈور کمپین ہونی چاہیے، اور کمپین تو مسلسل کمپین ہی ہے، یعنی کہ جب آپ لوگوں کا مسلسل خدمت کرتے ہیں تو وہ کمپین ہی ہوتی ہے۔ آپ کو اسپیشل کوئی کمپین کرنے کی، اشتہار لگانے کی، فوٹو لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جو آدمی لوگوں کی مسلسل خدمت کرتا ہے، لوگوں کے مسلسل ذاتی مسائل حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، لوگوں میں رہتا ہے، ہر وقت رہتا ہے لوگوں میں، تو اس کو ان بیساکھیوں کی ضرورت نہیں پڑتی۔ خواتین و حضرات، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک انگریزی کا لفظ ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ۔ جتنے بھی ہمارے سیاسی لیڈر ہیں، جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں، ان کا کاروبار پاکستان کے اندر، یعنی یہ کاروباری نہیں ہونے چاہیے۔ کاروبار ان کا ہوگا، ان کی شوگر ملیں ہوں گی، ان کے کوئی اور کارخانے ہوں گے، تو خواتین و حضرات یہ اس کو فائدہ پہنچائیں گے اپنی حیثیت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اور آج تک یہی ہوتا رہا ہے۔ ان کی شوگر ملیں ہیں، ان کے کارخانے ہیں، ان کا بہت کچھ ہے، ان کی زمینیں ہیں، اور بڑھا چڑھا کے زمینیں ہیں اور جائیدادیں ہیں۔ ان کے جو گھر ہیں، ان کے اوپر جو ہے یہ جو روڈ گزرتا ہے عام لوگوں کے گزرنے کے لیے، گزرگاہ ہوتی ہے، اس کو بند کر دیتے ہیں کہ جی ہمارا یہ گھر کے سامنے روڈ ہے تو ہم ابھی وزیر اعلیٰ ہیں یا ہم ابھی پاکستان کی بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں، تو لہٰذا یہ روڈ عام عوام کے لیے بند ہے۔ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ تو خواتین و حضرات، ہمیں جاگنا چاہیے، ہمیں پرکھنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے۔ یہ کبھی بھی صحیح معنوں میں پاکستان کی عوام کی نمائندگی نہیں کر سکتے۔ میرا ان کو یہ مشورہ ہے کہ یہ جائیں اپنے کاروبار کریں، اپنے بزنسز کریں، اس میں اور ترقی کریں۔ بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کے اندر کاروبار ہونا چاہیے، ترقی ہونی چاہیے، بزنسز ہونے چاہیے، لیکن یہ جو ہماری لیڈرشپ ہے یہ اس بات کو کوالیفائی نہیں کرتی خواتین و حضرات کہ یہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کی نمائندگی کا حق رکھتے ہیں۔ یہ بالکل حق نہیں رکھتے، لیکن یہ تب پاسبل ہوگا خواتین و حضرات جب پاکستان کا عام آدمی جاگے گا۔ آپ کو چاہیے یہ کہ جو آپ کا نمائندہ ہے اس کو اپنے پاس بلائیں، اس سے سوال و جواب کریں، ایک پینل بنائیں، سارے اس حلقے کے امیدوار آئیں، لوگوں کے سوالوں کا جواب دیں، جمہوریت کو اچھے طریقے سے چلائیں، بہتر طریقے سے چلائیں۔ جب ہم کوئی خربوزہ خریدتے ہیں تو سونگھتے ہیں کہ میٹھا کون سا ہے، 10 خربوزوں میں سونگھ کے تو ہمیں جو شک ہوتا ہے کہ یہ میٹھا ہے تو ہم وہ خریدتے ہیں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ جب کاٹتے ہیں اگر پھیکا نکلے تو ہماری سمجھے ججمنٹ میں فرق ہوتا ہے۔ تو یہی چیز جب ہم عوامی نمائندوں کو خواتین و حضرات الیکٹ کرتے ہیں تو بعض اوقات اگر ہم نے پرکھنا شروع کیا تو اگر وہ پھیکا نکلا تو پھر اپنی آپ رائے اور اپنی چوائس چینج کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے پاکستان کی عام عوام صحیح معنوں میں صحیح لیڈرز کو ایکسیپٹ کرے گی۔ اور یہ جو ہمارے تجزیہ نگار ہیں ٹی وی بیٹھ کے جو تجزیہ کرتے ہیں، خواتین و حضرات تجزیہ کرنا بڑا آسان ہے، لیکن میں ان تمام تجزیہ نگاروں سے یہ سوال کرتا ہوں، ان تمام پاکستان کے اپنے ملک کے ہمدرد لوگوں سے سوال کرتا ہوں، ان تمام لوگوں سے سوال کرتا ہوں جو کیپیبل ہیں، جو اس لائق ہیں کہ وہ اپنے ملک کے سسٹم میں بہتری لانے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، وہ خود آگے کیوں نہیں آتے؟ آگے آنا چاہیے۔ جیسا کہ میں عرض کرتا ہوں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، مشکلات ہوتی ہیں، مشکلات ہوں، قانون کے دائرے میں رہیں، کوئی ایسا احتجاج نہ کریں جس سے عام عوام کو مشکل پڑے، روڈ بلاک ہوں، کوئی توڑ پھوڑ نہ کریں، لوگوں کو ملیں، لوگوں کی خدمت کریں اور خود آگے آئیں۔ جب آپ خود آگے آئیں گے خواتین و حضرات تو انشاءاللہ پاکستان میں تبدیلی آئے گی۔ اور ناکامی سے نہ ڈریں، وسائل سے نہ ڈریں، لوگوں کی خدمت کریں۔ جب آپ مسلسل لوگوں کی خدمت کرتے رہیں گے تو جب الیکشن آئے گا تو آپ کو وسائل اتنے زیادہ نہیں چاہیے، اتنا زیادہ پیسہ آپ کو نہیں چاہیے۔ لوگ باشعور ہیں۔ آج کل لوگ بلائنڈلی کسی پولیٹیکل پارٹی کے فالوور نہیں ہیں، وہ لیڈرشپ کو دیکھتے ہیں کہ لیڈرشپ کیا ہے، ہمارا نمائندہ کیا ہے، پارٹی کا لیڈر کیسا ہے، پرکھتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ ایک انسان چلتا ہے اچھی نیت سے، پھر آہستہ آہستہ قافلہ بنتا ہے۔ تو انشاءاللہ پاکستان کے سیاسی نظام میں
بہتری آئے گی. میری جو نیت ہے میں کردار ادا کر رہا ہوں. میں پریکٹیکل جو الیکٹورل پالیٹکس ہے یعنی کہ اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے انتخاب کے لیے پیش کرنا, میں اس میں اپنے آپ کو میں نے اس سمندر میں اپنے آپ کو ڈھالا ہے جو کہ بہت مشکل ہے. لیکن انشاءاللہ تعالی میں اس سوچ سے, اس لگن سے, اس نیت سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. جو میرے خیالات جن کو پسند ہیں وہ میرے ساتھ ملیں, بڑا قافلہ بنائیں. انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کے عام آدمی کو اوپر لائیں گے اور پاکستان کے سیاسی نظام میں ہم انشاءاللہ تعالی بہتری لائیں گے. پاکستان زندہ باد.